अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाखों करोड़ों दुरूद नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। पीटीआई के एहतजाज में मैं खुद जाऊंगा, मैं अल्लाह से डरता हूँ, किसी के बाप से नहीं डरता। कासिम और सुलेमान मेरे बेटे हैं, उनका इस्तकबाल मैं खुद करूंगा। इमरान खान गैरतमंद लीडर है और वो सिर्फ आवाम की सोचता है। ये चोर डाकू हैं, इन्होंने फॉर्म 47 की बुनियाद पर हुकूमत बनाई। तारक जमील ने हुकूमत के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। आइए नाजरीन, पहले ये जबरदस्त वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। आपकी मोहब्बत का शुक्रिया। ये जो 8 फरवरी और 9 फरवरी 8 का इलेक्शन और फिर 9 फरवरी को क्या हो गया और रात को लोग सोए और सुबह बस मर के ही इंशाअल्लाह फैसला होगा। मरना तो सब ने है ना, मरना तो सब ने है। सईद इब्न जुबैर रहमहुल्लाह आखिरी शख्स थे जिसको हज्जाज ने कत्ल किया, आखिरी शख्स थे। उसके बाद वो किसी को कत्ल नहीं कर सका। उसकी हालत ही वो नहीं रही कि वो कत्ल हो। 40 दिन बाद 50 दिन बाद मर गया वो। तो कहने लगा तुम्हें कैसे कत्ल करूं, उससे पूछ रहा है। तो फरमाने लगे जैसा तुम्हें आखिरत में कत्ल होना पसंद है वैसे तो मुझे कत्ल कर दे, जैसे तू मुझे कत्ल करेगा वैसे तुझे वहाँ कत्ल किया जाएगा, तो जो तुझे पसंद है वो कर ले। तो जैसा कोई जुल्म कर रहा है वैसा आगे उसके साथ मामला हो जाएगा। ये खयानत के ज़ुमरे में आएगा कि नहीं आएगा कि लोगों ने एतमाद करते हुए अपना वोट किसी के हक़ में, अपनी राय किसी के हक़ में दी हो और उस की राय को तब्दील कर दिया जाए। ये तो बहुत बड़ी खयानत, बहुत बड़ी खयानत। सारी दुनिया में हम बदनाम हो गए हैं, क्या फले रहेगा। ज़बरदस्त खयानत। इस तरह फिर चल जाती हैं चीज़ें, पर निज़ाम रियासतें नहीं चले। तो अल्लाह के कानून को चैलेंज है ना, अल्लाह ने इस दुनिया को खुद कंट्रोल किया हुआ है। बादशाही अल्लाह की है। लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द लिल्लाहिल अम्रु मिन क़ब्लु व मिन बअदु इन्नल क़ुव्वता लिल्लाहि जमीआ क़ुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क। ये सारी आयात बताती हैं कि यह शहनशाही अल्लाह ताला की है। अगर वो कोई ज़्यादती कर रहा है, कोई बदयांती कर रहा है और उसको ढील अल्लाह दे देता है तो उसमें भी अल्लाह की हिकमत है। लेकिन ऐसा नहीं कि अल्लाह गाफिल है। ये तो नहीं हो सकता कि शिमर हुसैन एक कुर्सी पे बैठे हों हो सकता, बरोज़े महशर। ये तो नहीं हो सकता। तो ऐसे ही तो मौलाना साहब, हमने बाहर तो बोर्ड ये लगा के रखा हुआ है कि इस मुल्क में एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रहता है और अंदर फिर एक जमहूरियत का एक निज़ाम है, वो एक 5 साल की मश्क है। लोग उस हक़ का इस्तेमाल करते हैं और वो रात को कुछ और हो जाता है। जमहूरियत तो पढ़े लिखे तबके के लिए होती है कि वोट देने वाले समझदार हों। हमारे मुल्कों में जमहूरियत एक नाकाम खेल है। इसमें सही लोगों का आना खासा मुश्किल होता है। लेकिन अगर कोई सही राय का इंतखाब करे भी और उसकी राय ही तो बस फिर अल्लाह है ना, गबन हो जाए राय। अल्लाह है ना, अल्लाह भी तो है ना। अल्लाह के सामने केस रख दें। आखिर में चूँकि बहरहाल इमरान खान साहब आपका बहुत एहतराम करते थे, करते हैं, यकीनी तौर पे अभी भी करते होंगे, और आपका उनके साथ एक तारुफ या ताल्लुक़ भी रहा। तो वो जो गुज़श्ता 8-9 माह से जेल में हैं और जिन मुकदमात का, आप तो सज़ा याफ्ता हैं, अब तो मुलजिम नहीं है, सज़ा याफ्ता मुजरिम है वो रियासत की नज़र में, मुश्किलात उनकी को कम होंगी? देखें, रात कितनी लंबी हो जाए ना, सुबह ज़रूर होती। ये अल्लाह का निज़ाम। जब अंधेरा हद से बढ़ता है तो अल्लाह सुबह सादिक को ले आता है, पहली का चाँद नज़र आ जाता है। तो हर रात की सवेर है, इस रात की भी सवेर होगी। हमारी ज़िंदगी में हो जाए तो हम भी अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे कि हमने भी देख लिए कोई सुबह। हम चले गए तो सुबह ने ज़रूर होना है और ज़ालिमों ने अपने अंजाम को पहुंचना है। कि ये खेल अल्लाह ने किसी के हाथ में नहीं दिया कि वो कायनाती फ़ैसले करे, ये उसके हाथ में है। लेकिन फ़िरौन ने कितना ज़ोर लगाया कि मूसा को कत्ल कर दिया जाए, 70,000 बच्चे मार दिए। मूसा पैदा हो गई रहा और उसके घर में ही पल कर उसके घर में पला।
اور اس کے منہ سے نکلا یہی ہے میرا قاتل، نہیں مار سکا کہ اللہ کا غیبی نظام چل رہا تھا۔ غار ثور میں کوئی پردہ نہیں تھا، وہ سارے دروازے پہ کھڑے ہیں اور اللہ نے آگے اپنا پردہ ڈال دیا، ان کو نظر ہی نہیں آیا کہ اندر ہیں، نظر ہی نہیں آیا کہ اندر بیٹھے ہوئے، بلکہ امیہ بن خلف نے یا ابی بن خلف نے وہاں بیٹھ کر اندر پیشاب کیا، تو آپ نے حضرت ابوبکر سے فرمایا دیکھو اگر یہ ہمیں دیکھ رہا ہوتا تو یہ پیشاب کر رہا ہوتا۔ ہماری قوم میں چونکہ خیانت وہ چھوٹی سطح سے چلتی ہے اور اوپر بادشاہوں تک جاتی ہے، ریڑھی والا بھی خیانت کر رہا ہے، گلے ہوئے پھل ڈال دیتا ہے۔ میں نے ایک ویڈیو دیکھی، مجھے ہنسی بھی آئی دکھ بھی ہوا، وہ ایک آدمی ریڑھی سے آم لے رہا ہے، تو وہ ریڑھی والے نے ایسے کیا ہوا ہے شاپر، تو اس کو آم دیتا ہے تو وہ آم لے کر شاپر سے گزار کر ریڑھی پہ ڈال دیتا ہے اور خود جلدی سے ایک چھوٹا آم اٹھا کے اس میں ڈال دیتا ہے۔ ایک آم اس کا چنا ہوا اس نے شاپر میں نہیں ڈالا، جو ایک آم پہ بھی اپنے آپ کو اور اپنے ناظرین باقی ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ میں نے نیوز چینل کا لنک ڈسکرپشن میں اور کمنٹ سیکشن میں دے دیا ہے۔ عمران خان کی سپورٹ کے لیے وہ میں نے چینل بنایا ہے، آپ سے گزارش ہے کہ اس کو لازمی جا کر سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ شکریہ۔ میرے نبی کا فرمان ہے میں اپنے امتی سے ہر گناہ کی امید رکھتا ہوں لیکن دو کی امید نہیں رکھتا، ایک وہ جھوٹ نہیں بولے گا، ایک خیانت نہیں کرے گا، خائن نہیں ہوگا، خائن نہیں ہوگا۔ یہ اللہ کے نبی نے امید ظاہر کی۔ جنگ خندق میں ایک شہید لائے گئے، تو نبی کے ساتھی ہیں، صحابی ہیں، شہید ہیں، تو سب صحابہ نے آپس میں کہا بھی مبارک ہو اس کو جنت۔ تو آپ نے فرمایا تم یہ کہہ رہے ہو، میں تو کچھ اور دیکھ رہا ہوں، اس کے گلے میں آگ کی چادر لپٹی ہوئی ہے، مال غنیمت سے اس نے ایک چادر چرا لی تھی، بددیانتی کی تھی، وہ چادر آگ بن کر اس کے گلے میں لپٹی ہوئی ہے۔ تو خیانت پر تو جی ناظرین، آپ نے مشہور عالم دین طارق جمیل صاحب کی گفتگو سنی۔ طارق جمیل صاحب کا کہنا تھا کہ یہ حکومت دھاندلی کی پیداوار ہے اور انہوں نے پی ٹی آئی اور عمران خان کے ساتھ زیادتی کی کیونکہ یہ فارم 47 کی بنیاد پر حکومت بنی اور ان کو ایک دن حساب ضرور دینا پڑے گا۔ مولانا طارق جمیل صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو بھی ظلم کا نظام ہوتا ہے ایک دن وہ ختم ہونا ہوتا ہے، جب شام ہوتی ہے تو اس کی صبح لازمی ہوتی ہے، چاہے وہ میری زندگی میں آئے یا چاہے میری وہ زندگی کے بعد آئے، مگر عمران خان وزیر اعظم ضرور بنیں گے۔ اور عمران خان واحد لیڈر ہیں پاکستان کے جو پاکستان کی بات کرتے ہیں اور پاکستانیوں کی بات کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے پہلے حکمران ہیں پاکستان کے جنہوں نے مدینہ کی ریاست کا نعرہ لگایا۔ آج تک بھٹو سے لے کر جتنے بھی حکمران آئے ہیں وہ مدینہ کی ریاست کا نعرہ نہیں لگا سکے۔ ان کو پتہ ہے کہ اگر میں مدینہ کی ریاست کا کوئی بھی لیڈر نعرہ لگائے گا تو اس کو امریکہ یا عالمی قوتیں جو ہیں وہ برداشت نہیں کرتی۔ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان پاکستان کے لیے تیل سستا لینے روس گیا اور اس کے بعد عمران خان کی حکومت کو ختم کر دیا گیا، کیونکہ عمران خان پاکستانی کے لیے سوچتے ہیں۔ انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ امریکہ ناراض ہو جائے گا، کوئی اور طاقت ناراض ہو جائے گی، انہوں نے کہا کہ سب سے بڑی طاقت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی ہے، اور یہ بات بالکل ان کی درست ہے کہ جو اللہ کرتا ہے وہی ہوتا ہے۔ ناظرین، جو مشکل وقت ہیں وہ نبیوں پر بھی آئے اور پیغمبروں پر بھی آئے اور جتنے بھی ہمارے بزرگ تھے بزرگان دین ان پر بھی آئے، مگر انہوں نے ثابت قدمی جو ہے وہ نہیں چھوڑی۔ ناظرین، حق اور سچ کے راستے میں مشکلات ضرور آتی ہیں، مگر فتح اور جو نظام ہوتا ہے وہ صرف حق اور سچ کا ہی فتح ہوتی ہے۔
قاسم اور سلیمان پاکستان میں آنا چاہتے ہیں، مگر یہ جو ڈرپوک حکومت ہے یہ کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ قاسم اور سلیمان پاکستان میں آئیں اور وہ عمران خان سے ملاقات کریں یا وہ کسی جلسے سے خطاب کریں، کیونکہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ وہ لندن کے رہائشی ہیں، ان کو اتنی اردو خاص بھی نہیں آتی، صرف وہ آئیں گے صرف ایک اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے کہ ہم اپنے باپ کی ناجائز جو قید ہے اس کے خلاف ایک احتجاج ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں، مگر یہ حکومت کی بنیادیں بہت کمزور ہیں، اس کو ایک دھکا لگنا ہے تو یہ حکومت چلی جانی ہے۔ ناظرین جتنے بھی لوگ آئے کہ کہتے تھے کہ ہم ایک پیج پر ہیں، مگر وہ سارے لوگ ہی چلے گئے، کیونکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے یہ سب جو نظام کیا وہ غلط کیا۔ ناظرین ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں آئین کی حکمرانی ہو، قانون کی حکمرانی ہو، 73 کا آئین اصل شکل میں بحال کیا جائے اور سپریم کورٹ جو ہے وہ طاقتور ہونی چاہیے، کیونکہ کسی بھی ملک کی عدالتیں جو ہے نا اس کے جب فیصلے نہ مانے جائیں تو سمجھو کہ وہ ملک جو ہے وہ دیوالیہ ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ کے جو جج ہوتے ہیں وہ آپ کے لیے ایک سمجھو باپ کا عہدہ رکھتے ہیں، اور جو بچے اپنی باپ کی بات نہیں مانتے سمجھو کہ وہ غرق ہو جاتے ہیں، اور ہمیں عدلیہ کی اور تمام اداروں کی عزت کرنی